Bismillahirrahmanirrahim. I am Professor Abdul Basit Memon, Assistant Professor, Government SM College Tanulaya. I am the Professor of Islamic Studies. My dear students, today our topic is Tawheed or Shirk. First of all, I will describe what is Tawheed. And Tawheed means oneness of God. Tawheed जो मतलब है तहेकड़ाई या एक होना. अल्लाह एक है, एक था और एक ही रहेगा. तो सबसे पहली मिसाल जो तौहीद की है वो है ला इलाहा इल्लल्लाह. ला माने नहीं है, इलाह सिवाय महबूद के, इल्लल्लाह अल्लाह के सिवा, यानी माबूद सिर्फ एक है. दूसरी मिसाल जो हमें मिलती है वो ये है कि एक सूरह है सूरह इखलास जिसमें कहा गया है कि कुल हुवल्लाहु अहद, कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कहें कि अल्लाह एक है, अल्लाहुस समद अल्लाह बेनियाज है, लम यलिद न तो उसने किसी को पैदा किया है, वलम यूलद न वो किसी से पैदा हुआ है, वलम यकुल लहू कुफुवन अहद और कोई उसका शरीक नहीं, कोई उस जैसा नहीं. और अगर ये देखा जाए कि इस कायनात में सबसे पहले अल्लाह की ज़ात है. मैं यहाँ पर शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई के एक शेर को पहले सिंधी में उसके बाद उर्दू में डिस्क्राइब करूँगा कि तू चो अल्लाह हिकिड़ो वाई ॿी न सिख, सचो अखर मन में सोई लिखियो लिख, वहदत तां कसरत थी कसरत वहदत कुल. पहले शेर का जवाब ये है कि वहदत माँ कसरत थी, यानी पहले अल्लाह एक था, फिर उसने चीज़ें बना दी, कसरत बन गई. जैसे एक बुजुर्ग से किसी ने पूछा कि अल्लाह से पहले कौन था, तो उसने कहा कि एक से पहले क्या होता है, तो ज़ीरो होता है. तो अल्लाह से पहले कुछ भी नहीं था, अल्लाह ही है, अल्लाह ही रहेगा. फिर उसने चीज़ें बनानी शुरू कर दी, फिर कसरत बढ़ती गई. और पूरी कायनात के बारे में अगर देखें तो हमारे पास एक कॉन्सेप्ट तो ये है कि अल्लाह एक है, उसने ये सारी चीज़ें पैदा की. अगर हम ये महसूस करें कि इस कायनात में कोई और भी चीज़ है तो नफ़ी हो जाती है इस असबात से कि अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ में फरमाया कि अगर इस कायनात में एक से ज़्यादा खुदा होते तो ये कायनात तबाही का शिकार हो जाती. और इसके अलावा भी इंसान हर चीज़ में यूनिटी चाहता है, वननेस चाहता है. मिसाल के तौर पे किसी मुल्क के दो प्रेसिडेंट नहीं हो सकते, दो वज़ीर आज़म नहीं हो सकते, किसी एक सूबे के दो CM नहीं हो सकते, चीफ मिनिस्टर नहीं हो सकते. इसी तरह से हर चीज़ और कंट्रोल अथॉरिटी या मास्टर होने के लिए एक होना ज़रूरी है. दूसरी चीज़ जो इस तौहीद के निज़ाम को ख़राब करती है, जिसके बारे में अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ में कई जगह फरमाया. मिसाल के तौर पे हज़रत लुक़मान अलैहिस्सलाम अपने बेटे को नसीहत करते हुए कहते हैं इन्ना शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम. तो इसका मतलब ये है कि शिर्क बहुत बड़ा जुल्म है. अदल तो ये है कि अल्लाह को एक माना जाए, उसको हर चीज़ में एक माना जाए. क्योंकि अगर हम देखते हैं प्रोफेसर खुर्शीद अहमद की किताब है टूवर्ड्स अंडरस्टैंडिंग इस्लाम, उसमें लिखा है कि अल्लाह इज़ वन, ही इज़ मास्टर, he is controller, he is doctor, he is engineer, and everything he is one, and no one can be associated with him. उसके साथ किसी को शरीक कर ही नहीं सकते. जब हम आम जिंदगी में एक ही चीज़ पर कंट्रोल करते हैं या चाहते हैं कि एक चीज़ हो और अथॉरिटी एक को माननी चाहिए, एक ही होनी चाहिए, तो अल्लाह भी एक ही है. जो लोग अल्लाह को छोड़कर दूसरी चीज़ों के पीछे पड़ते हैं वो तबाह बर्बाद हो जाते हैं, उनको कुछ भी नहीं मिलता. ऐसे में अगर हम कंपैरेटिव रिलीजन्स को देखते हैं तो इस्लाम ही एक ऐसा मज़हब है जो सिर्फ वननेस ऑफ गॉड पे बेस करता है. और दूसरा जुडाइज़म था जो अब अमलगमेटेड हो गया है, उसमें मिंगल्ड विद बहुत सी चीज़ें शामिल हो गई हैं. अगर हम कंपैरेटिव रिलीजियस में आते हैं और देखते हैं कि क्रिश्चियनिटी वो 3 खुदाओं पे और अक़ीदत तस्लीस यानी ट्रिनिटी पे, बिलीफ और ट्रिनिटी पे बेस करता है.
اور اگر ہم ہندوازم میں آتے ہیں تو دیر آر مور دین 33 کروڑ گاڈس، یعنی کہ 33 کروڑ گاڈس سے بھی زیادہ ہو جاتا ہے. اور ان دا ورڈس آف دا قرآن، جو کہ قل اللہ کی جو قل اللہ میں ہے کہ لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، کہ نہ تو ہی بگیٹس ناٹ نار از ہی بیگوٹن، نہ تو اس نے کسی کو پیدا کیا ہے نہ وہ کسی سے پیدا ہوا ہے. تو جو کرسچنٹی ہے وہ یہ بلیو کرتی ہے کہ نعوذ باللہ دا جیسس کرائسٹ یا عیسیٰ علیہ السلام جو ہے اللہ تعالیٰ کے بیٹے ہیں. اور یہ جو کانسیپٹ ہے اللہ تعالیٰ نے فرما دیا اس سورہ اخلاص میں، یعنی دس سورہ از دی چیلنج یا از دا سول ریپلائی فرام گاڈ المائٹی اللہ، کہ اللہ ایک ہی ہے، اس کے کوئی شریک نہیں، اس کا کوئی ثانی نہیں، اس جیسا کوئی نہیں اور اس جیسی کوئی ہستی نہیں. اس سے سارے اس نے پیدا کیے ہیں، وہ کسی سے پیدا نہیں ہوا. یہ ساری کائنات جو ہے اس کے ہاتھ میں ہے. ان دا ورڈس آف سر جیمس جینز کو، جو کہ ایسٹرونامرس ویو آف دا یونیورس اپنے ایسے میں لکھتے ہیں کہ اس کائنات میں اتنے بڑے بڑے ستارے ہیں، اتنے بڑے ستارے ہیں، اور کہ ہماری دنیا جو ہے گلوب، یہ لاکھوں کے حساب سے ملینس اینڈ ملینس اگر اس ایک ستارے میں ڈال دیے جائیں تو بھی اس ستارے میں جگہ بچ جائے گی. اور یہ اللہ ہی ہے جو کہ اس کائنات کو چلا رہا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس کائنات کو، اس آسمان کو میں نے بنایا بغیر کسی سپورٹ کے. میں نے انسان کو پیدا کیا، انسان کے جسم کے اندر، ماں کے جسم کے اندر 3 لیئرس میں بچہ پیدا ہو رہا ہے. اینڈ ایون دا مدر ڈزنٹ نو واٹ از ان میکنگ ان ہر سیلف، کہ اس کے اندر ہو کیا رہا ہے. جب ہم دیکھتے ہیں جب ہم کسی چوپائے کو دیکھتے ہیں، کیٹل کو دیکھتے ہیں کہ یہ دودھ کہاں سے آ رہا ہے، تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جہاں پر گوبر اور خون ہے اس کے بیچ میں ایک نس ہے جہاں سے یہ سفید اور سفید دودھ نظر آتا ہے. پھر اللہ تعالیٰ کی کائنات میں ہر وہ چیز جو ہم دیکھتے ہیں، پانی ہے، زمین سے اندر سے آ رہا ہے، صاف ستھرا پانی ہے، سمندر ہے، یہ پہاڑ ہیں، یہ پھول ہیں، ایوری تھنگ وی کین سی. اس کے علاوہ قرآن شریف میں جو ادر ایگزامپلس جو اللہ تعالیٰ نے اپنی کریشن کی دی ہیں، اس میں شہد کی مکھی بھی ہے. شہد کی مکھی جو ہے ہم دیکھتے ہیں، شہد کی مکھی کو جب ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں یہ محسوس ہوتا ہے کہ اس کی جو شہد کی مکھی ہے، اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ نے اس کو کہا کہ پہاڑوں پہ اپنا گھر بناؤ اور درختوں میں اپنی وہ بناؤ. تو اس کے علاوہ جو اس کا سسٹم ہے، ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ اب بی از دا انجینئر. وہ گھر بناتی ہے موم کا، اس گھر کے اندر پھر 3 قسم کی جو شہد ہوتی ہیں، ایک وہ جو محنت کرتی ہیں، دوسری وہ جو ان کو فوجی انداز میں ان کو سپورٹ کرتے ہیں، اور ایک جو ان کا جو ڈرون ہوتا ہے، جو وہ صرف میل ہے، وہ صرف بیٹھا رہتا ہے. لیکن یہ ساری بیز جو ہیں یہ کام کرتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے ان کے پیٹ سے بہترین چیز شہد، نحل جس کو عربی میں کہتے ہیں، انگریزی میں ہنی کہتے ہیں، اور 100 سے زیادہ بیماریوں کا علاج اس میں رکھا ہے. تو یہ قدرت صرف ایک خدا کی ہو سکتی ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہو سکتا. اب شرک جو ہے، شریک، اس کا مطلب ہوتا ہے شریک. ہم کسی کو کسی کے ساتھ ملائیں، اللہ تعالیٰ کی ذات کو، اس کے فعل کو، اس کے یعنی جتنی بھی اس کی کوالٹیز ہیں، اس کو کسی اور میں دیکھیں تو پھر یہ شرک ہے. ان شرک الظلم عظیم کا مطلب یہ ہے کہ انصاف تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو ایک مانے. اگر ظلم یہ ہے کہ اس کو ایک نہیں مانتے، جسٹس انصاف تو یہ ہے کہ اس کو ایک مانے. اگر نہیں مانتے تو کم از کم ظلم تو نہ کریں، اس کے ساتھ کسی کو شریک تو نہ کریں. اور پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں ہر چیز معاف کر سکتا ہوں، شرک کو معاف نہیں کر سکتا. تو اللہ تعالیٰ ان ساری چیزوں سے ہمیں بچائے اور ہمیں ایک خدا پر یقین ہونے کو جو ہے وہ ہمیں اعتماد دے کہ ہم ایک ہی خدا کو مانیں. اینڈ دیٹس آل.